نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئة الليل هي اشد وطئا واقوى مقيلا ان لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل اليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين آمین یا رب العالمین. سلسلہ کلام کو اپنے ذہن میں جوڑنے کے لیے یاد کر لیجئے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی جو اولین وحیے تھیں اصل میں ان کا مطالعہ کر رہے ہیں، لیکن یہ وحیے جو ہیں مکمل صورتوں کی شکل میں نہیں ہیں. پانچ آیات سورہ علق کی، بقیہ آیات اس میں بعد میں شامل ہوئی ہیں، لیکن پہلی وحی صرف پانچ آیات پر مشتمل تھی. پھر سات آیات سورہ قلم کی، یہ سات آیات دوسری وحی ہے، لیکن اس کے بعد آپ کو معلوم ہے طویل سورت ہے، وہ ہم پڑھ چکے ہیں، وہ بعد میں شامل ہوئی. تیسری اور چوتھی وحی جو ہے سورہ مزمل اور سورہ مدثر کی ابتدائی آیات ہیں. تیسری وحی سورہ مزمل کی دس آیات اور چوتھی وحی سورہ مدثر کی سات آیات. یہ دو سورتیں جو ہیں اس اعتبار سے قرآن مجید میں سورتوں کے جوڑے ہونے کی بات جو بار بار ہوتی رہی ہے ہمارے مابین، تو اس کی نہایت حسین مثال یہ ہے. ویسے تو اکثر سورتیں قرآن کی جوڑوں کی شکل میں ہیں. وَمِن كُلِّ شَئِن خَلَقْنَا زَوْجَيْن لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، یہ اللہ تعالیٰ کی جو سنت ہے تخلیق کی بھی اور معاملات میں بھی کہ جوڑوں کی شکل میں وہ چیزیں پیدا کرتا ہے. سورتیں جوڑوں کی شکل میں، سب سے نمایاں مثال معوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، دو صورتیں. انہیں یکجا بھی کیا جا سکتا تھا، ایک صورت بنائی جا سکتا تھا، ایک ہی مضمون ہے، تعوذ، فلاح طلب کرو اس سے اس سے اس سے اور اس سے، لیکن دو صورتیں بنائی. پہلے بھی قرآن مجید کا آغاز جو ہے وہ بھی دو صورتوں سے ہوتا ہے جو حسین جوڑا ہے، سورۃ البقرہ اور سورۃ آل عمران. حضور نے ایک نام دیا ہے الزہراوین، جیسے معوذتین ہم کہہ دیتے ہیں، دو تعوذ والی دو صورتیں معوذتین، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس. الزہراوین، زہرا کہتے ہیں روشن تابناک، حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت فاطمہ کے نام کے ساتھ کی نفس آتا ہے، تو یہ زہراوین ہے. بلکہ ان کو غمامتان بھی کہا گیا ہے کہ قیامت کے دن یہ دو بدلیوں کی شکل میں ظاہر ہوں گی، اور یہ اپنے اپنے سے محبت کرنے والے جو اہل ایمان ہوں گے ان پر سایہ کریں گی، جبکہ کسی کے لیے سایہ نہیں ہوگا. اسی طرح کا ایک حسین جوڑا، انتہائی حسین جوڑا، یہ مزمل مدثر. اب ان دونوں کا جو آغاز ہوتا ہے وہ الفاظ تو جدا ہیں، لیکن یہ کہ معنی ان کے ایک ہی ہے، حضور سے خطاب ہے
اے چادر میں لپٹ کر لیٹنے والے، یا کبھی کہہ دیتے ہیں اے کمبل میں لپٹ کر لیٹنے والے، یہی مدثر ہے، اے لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے، معنی تو ایک ہی ہے دونوں، مزمل مدثر. پھر دونوں میں دیکھتے اس کے بعد قم، قم یا ایھا المزمل قم، قم اللیل الا قلیلا، قم تو ہے نا، یا ایھا المدثر قم، قم فانذر وربک فکبر. میں کس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ اصل میں یہ دو صورتیں جو ہے یہ ایک ٹرننگ پوائنٹ ہے. حضور پر ایک خاص دور آیا تھا غور و فکر، تدبر، سوچ بچار. یہ جب آپ کی عمر شریف 40 سال کے لگ بھگ ہوئی ہے تب، ورنہ اس سے پہلے آپ ایک بڑی بھرپور زندگی آپ نے گزاری ہے، آپ نے بڑے پیمانے پر کاروبار بھی کیا ہے، حالانکہ بچپن میں وہ وقت بھی تھا کہ آپ نے بھیڑ بکریاں بھی چرائی ہیں، لیکن زندگی بڑی فعال زندگی آپ کی تھی، آپ کوئی گوشہ نشین قسم کے آدمی نہیں تھے، بلکہ یہ کہ آپ نے جس کو ہم کہیں گے کہ زندگی کی جو شاہراہ ہے اس میں بھرپور طور پر آپ نے حصہ لیا. لیکن جب 40 برس کے لگ بھگ آپ کی عمر شریف ہوئی ہے تو آپ پر فکر کا غلبہ ہو گیا، سوچ بچار، غور فکر. اسی کی پھر ایک شکل یہ پیدا ہوئی کہ آپ کئی کئی دن کے لیے چلے جاتے تھے غار حرا میں قیام کرتے تھے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کچھ کھانے پینے کا بندوبست ساتھ کر دیتی تھی، وہاں پر رہتے تھے، غور و فکر. اس سے پہلے کیا تھا گھر میں، اور یہ عرب کا خاص نیا نہج ہوتا تھا، کسی شخص کو اگر کوئی فکر لاحق ہو گئی ہے تو وہ لوگوں سے کٹ کر کسی کونے میں چلا جائے گا، چادر اپنے اوڑھ لے گا اور سوچ کے اندر گم ہو جائے گا اپنی سوچ میں. وہ چادر کس لیے ہوتی ہے؟ خارج کی دنیا سے اپنے آپ کو کاٹ لینے کے لیے. چادر جب آپ نے اوڑھ لی، اب آپ کو پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے باہر، ادھر کیا ہو رہا ہے، ادھر کیا ہو رہا ہے، کون آیا کون جا رہا ہے، اس سے آپ نے اپنے آپ کو منقطع کر لیا. تو اس طریقے سے چادر اوڑھ کر، کمبل لے اوڑھ کر، لحاف اوڑھ کر لیٹ جانا، غور و فکر جاری رکھنا. لیکن اس کے بعد اس کا کلائمیکس وہ ہے کہ آپ نے غار حرا میں جا کے کئی کئی دن بیٹھ کر، اور وہاں جو چوبی، یہ روایت میں آپ کو پہلے سنا چکا ہوں، حضرت عائشہ کی روایت ہے رضی اللہ تعالی عنہ کہ فلما بلغ 40 سنۃً، جب آپ کی 40 برس کی لگ بھگ عمر ہوئی، حبب الیہ الخلا، تو آپ پر خلوت گزینی کا غلبہ ہو گیا. ایک ہوتا ہے آپ پبلک میں جا رہے ہیں، مل رہے ہیں، بات کر رہے ہیں، ہنسی ہو رہے ہیں، کچھ بات ہے، گفتگو ہے، کاروبار ہے، زندگی کا اور کوئی دھندا ہے، مصروفیت نہیں. حبب الیہ الخلا، خلوت گزینی، علیحدہ کونے میں بیٹھ کر چادر اوڑھ کر لیٹ جانا، لحاف اوڑھ کر لیٹ جانا. فکانا یخلو بغار حرا، پھر آپ خلوت گزینی اختیار کرتے تھے غار حرا. اس کے بعد ایک لفظ بہت ہے، کانٹے دار لفظ ہے، یتحنس فیہ، وہاں آپ عبادت کرتے تھے. یہ عبادت کا ترجمہ کیسے کیا لوگوں نے، یہ میرے سمجھ میں نہیں آیا. ہنس کہتے ہیں گناہ کو، اور تہنس کہتے ہیں گناہ کو دھو دینا، صاف کر دینا، پاک کر دینا. تو آپ اپنے فکر کے اندر، اپنے سوچ بچار میں لگے ہوئے تھے کہ اگر کوئی غلط خیالات، غلط نظریات ماحول کے اثر کی وجہ سے آپ کے اوپر کسی درجے میں اثر انداز ہو گئے ہوں تو اب اپنے فکر کو پاک کریں. اس لیے پھر فرمایا گیا ہے جو شارحین حدیث ہیں، یتحنس فی کان صفت تعبدہ فی غار حرا التفکر والاعتبار، غور و فکر، سوچ بچار. اعتبار کہتے ہیں سبق، یہ دیکھا، یہ دیکھا، نتیجہ نکالا، یہ اعتبار ہے. عبور کرنا کسے کہتے ہیں؟ دریا کا ایک کنارہ تھا، ادھر سے آپ ادھر چلے گئے، عبور کر لیا آپ نے. اعتبار کیا ہے؟ آپ نے چیز دیکھی اور اس سے ایک نتیجہ اخذ کیا، یہ اعتبار ہے. تفکر والے اعتبار، یہ عبادت تھی.
اور کوئی عبادت نہیں تھی، اس لیے کہ آپ ظاہر بات ہے کہ ابھی آپ پر میں تو نماز آپ کو ابھی سکھائی گئی ہے، آپ اس سے پہلے کسی شریعت پہ نہیں تھے، نہ تو آپ اہل کتاب میں سے تھے، نہ اہل یہود میں سے تھے، نہ نصارہ میں سے تھے کہ ان کے طریقے پر عبادت کرتے، تو بس غور و فکر تھا۔ اب نوٹ کیجئے، اس غور و فکر کے دو حصے تھے۔ پہلا حصہ تھا کہ کیا ہے کائنات، جسے آپ نے فلسفیانہ سوچ، فلسفی غور کرتا ہے یہ کائنات کیا ہے، میں کون ہوں، کہاں سے آیا ہوں، کہاں جا رہا ہوں، زندگی کا مال کیا ہے، مبدا کیا ہے، کہاں سے ابتدا ہوئی ہے، معاد کیا ہے، کہاں لوٹنا ہے، جانا کہاں ہے، منزل کیا ہے، یہ ہے وہ چیزیں کہ جو فلسفیانہ سوچ کا مرکز رہی ہے دنیا میں ہمیشہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ پوری انسانی تاریخ میں بڑے سے بڑے فلسفیوں نے جو فلسفیانہ سفر طے کیا ہے، اللہ نے حضور کو وہ چند دنوں میں طے کرا دیا، فلسفیہ کی کمال پر آپ پہنچ گئے۔ تو یہ ایک تو یہ تھا، یہ ایک اس سے پہلے میں بیان کر چکا ہوں، اسی میں یہ فکر بھی کہ اتنی برائی کیوں ہے دنیا میں، ظلم کیوں ہے دنیا میں، یہ برائی کیوں پھیلی ہوئی ہے، اس کو ہم پڑھ چکے ہیں، کلا ان الانسان یطغى ان رآہ استغنى، انسان سرکشی پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے اس لیے کہ وہ دیکھتا کوئی پکڑ نہیں ہوتی، یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ علق۔ تو پہلا مرحلہ تو آپ کا یہ فلسفیانہ غور و فکر، اور معاشرے کے حالات، یہ کیا ہے، لوگوں پر ظلم ہو رہا ہے، یہ غلام بھی انسان ہیں، ان سے حیوانوں والا سلوک ہو رہا ہے، یہ عورتیں بھی آخر انسان ہیں اللہ کی پیدا کردہ، انہیں کیا سمجھا جا رہا ہے، پاؤں کی جوتی یا جوتی کی نوک، کوئی حیثیت نہیں ان کی، یہ غور و فکر۔ اب فلسفیکل کہہ سکتے اس کو، اور سوشل، امرادی، تمدنی سوچ، یہ پہلا مرحلہ۔ اس کے بعد وہی آ گئی، تجربہ ہو گیا، حضرت جبرائیل آ گئے، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم، اب سوچ کا ایک اور مرحلہ آ گیا، یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ، یہ مجھ پر کون سے بوجھ لادا جا رہا ہے، یہ کتنی بڑی ذمہ داری آ گئی ہے۔ پہلی وحی کے بعد آپ جب گھر آئے ہیں تو آپ نے فرمایا تھا حضرت خدیجہ سے، زملونی زملونی، یہی مزمل زمل، مجھے کمبل اڑا دو، کمبل اڑا دو، کمبل اڑا دو۔ آپ پر لرزہ تاری تھا، آپ پسینے میں شراب بور تھے، بخار کی کیفیت تھی، زملونی زملونی، اور آپ نے کہا کہ خشیت والا نفسی، مجھے تو اپنی جان کا اندیشہ ہے، اب یہ کیا میرے ساتھ کیا ہوا ہے، کیونکہ یہ پہلا ایکسپیرینس تھا، عالم بشریت اور عالم ملکیت، بادشاہ ایک بشر اور ملک فرشتہ، ان دونوں کا پہلی مرتبہ ملاقات ہوئی ہے، عالم بشریت اور عالم ملکیت۔ اس کے بعد یہ کہ آپ کو معلوم ہے، ہم پڑھ چکے ہیں، حضرت خدیجہ نے خود بھی تشفی دیا، آپ فکر نہ کریں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا، آپ تو یتیموں پر شفقت کرتے ہیں، بیواؤں کی خدمت کرتے ہیں، آپ بھوکوں کو کھانا کھلاتے ہیں، آپ مسافروں کی خدمت کرتے ہیں، آپ مفلسوں کی مدد کرتے ہیں، اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا۔ پھر لے گئے ورقہ بن نوفل کے پاس، لے گئی رضی اللہ تعالی عنہ، چچازاد بھائی تھے ورقہ بن نوفل، تھے تو اب مکے کے رہنے والے، لیکن ان کے اوپر جب غلبہ آیا تھا تلاش حقیقت کا، تو شام چلے گئے، وہاں جا کر عیسائی ہو گئے، اس لیے اس وقت تک کا دین کون سا تھا، اسلام کا، عیسائیت، جب تک حضور کی بعثت نہیں ہوئی حضرت عیسیٰ کا دور رسالت چل رہا ہے، جب تک حضرت عیسیٰ نہیں آیا حضرت موسیٰ کا دور رسالت چل رہا ہے، تو چونکہ اس وقت کا اسلام یہی تھا، انہوں نے قبول کیا، اور پھر تورات کے بڑے عالم بن گئے، مکے میں تو کوئی لکھنے پڑھنے والے گنتی کے تھے، صرف قوم ہی جو ہے ان پڑھ قوم، امی قوم، لیکن ان کا درجہ کیا تھا، کانا یکتم التورات بالعبرانیہ، وہ تورات لکھا کرتے تھے عبرانی زبان میں، یعنی یوں سمجھے کہ کہیں بہت شروع میں جب انگریز آیا ہے
تو کسی شخص کی تعریف کی گئی، بھائی وہ تو انگریزی کے اندر دکھ رہا سارا کچھ معاملہ، وہ تو اس وقت تو انگریزی ان کے لیے ہو جا کے بہت بڑی شہر تھی نا. تو یہاں تو عربی میں لکھنے والے کو موجود نہیں ہے، اور یہ جو ورقہ ابن نوفل ہے عبرانی میں لکھ رہا ہے. تو انہوں نے تسلی دی کہ یہ وہی ناموس ہے جو موسیٰ اور عیسیٰ پر آیا تھا. لیکن ساتھ ہی تنبیہ، کاش کہ میں اس وقت تک زندہ رہوں جب تمہاری قوم تمہیں یہاں سے نکال دے گی اور تمہاری مدد کر سکے. آپ حیران ہوئے، اب ہم اخرے دئیے ہوں، آپ کیا کہہ رہے ہیں، یہ مجھے نکال دے گی یہاں سے؟ میں تو ان کی آنکھوں کا تارا ہوں، میرے قدموں میں اپنی آنکھیں بچھاتے ہیں، یہ نگاہیں بچھاتے ہیں، مجھے انہوں نے خطاب دیا الصادق الامین، یہ مجھے نکال دیں گے. کہا جی ہاں یہی، جس پر بھی یہ بات آئی ہے اس کے ساتھ ہی معاملہ، قوم اس کی دشمن ہوئی. بہرحال یہ جو سوچ تھا یہ دوسری سوچ ہے. اب ایک فکر دامنگیر ہو گئی ہے، یہ ایک بہت ذمہ داری والا معاملہ میرے اوپر آ گیا ہے، اور یہ بھی بتا دیا ورقہ ابن نوفل نے کہ تمہاری قوم یہاں سے تمہیں نکال کے باہر کر دے گی. تو کون سے مراحل آنے والے ہیں، کن کن مرحلوں سے مجھے گزر، یہ دوسرا دور ہے. اس پر یہ صورتیں نازل ہو رہی ہیں، یہ گویا کہ ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ اے نبی اب سوچ بچار کے دور ختم، سٹارٹ یور مشن، کھڑے ہو جاؤ. یہ کمبل میں لپٹ کر لیٹ جانا اور چادر لیٹ کر لیٹ جانا اور لحاب میں لپٹ کر لیٹ جانا اور غور و فکر، یہ بس ختم. یا ایوہ المزمل قم، کمر کسو، آپ گھر ہو جاؤ. یا ایوہ المدثر قم. لیکن یہ دو قیام جو آئے ہیں، یہ تقسیم دیکھیے ان صورتوں میں، جوڑے کی تقسیم کیا ہوتی ہے؟ جوڑا اس کو کہتے ہیں کہ جو دو چیزیں مل کر کوئی ایک مقصد کو پورا کرے. نر اور مادہ، ان سے اولاد چلتی آگے. نہ تو نر سے چلے گی نہ مادہ سے چلے گی، نہ مرد سے اولاد ہو سکتی ہے نہ صرف عورت سے اولاد ہو سکتی ہے، الا یہ کہ حضرت مریم کو اللہ نے حضرت عیسیٰ کی جو حمل ہوا وہ بغیر کسی مرد کے عمل دخل کے ہوا، وہ ایک استثناء ہے، وہ تو معجزہ ہے. تو یہاں اصل میں یہ دو جد و جہدیں ہیں جن کو کہ اب شروع کیا جا رہا ہے. کھڑے ہو جاؤ، ایک ہے قیام اللیل، ایک ہے قیام النہار، رات کو کھڑے رہنا اور دن میں کھڑے رہنا. یہ رات کا کھڑا رہنا یہ سورہ مزمل ہے، اور دن کا بلکہ کھڑا رہنا ہی نہیں بھاگ دوڑ. رات کو تو صرف کھڑے رہنا ہے، دن میں کھڑے رہنا نہیں صرف بھاگ دوڑ کرنی، وہ سورہ مدثر ہے. دونوں نے مل کر گویا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک باب جو ہے اب شروع ہو گیا ہے، آپ کی عملی جد و جہد. اس میں سے جو پہلی سورت ہے، اس میں در حقیقت یہ 10 آیات ہیں. میں ذرا عمومی الفاظ استعمال کر رہا ہوں، تین اصطلاحات میں کبھی کبھی استعمال کیا کرتا ہوں، آج ذرا خاص طور پر نوٹ کر لیجئے. تزکیہ نفس، تصفیہ قلب، تجلیہ روح. یہ تین چیزیں ہیں ہماری باطنی شخصیت کے پہلو. ایک ہماری ظاہری شخصیت، ہاتھ ہے، پاؤں ہیں، آنکھیں ہیں، کان ہیں، ناک ہے، یہ ہے، باغ ہے، دوڑ ہے، جسم ہے، ہماری جو باطنی شخصیت ہے اندر، اس کے تین لیول ہیں. اور شاید بہت سے حضرات کا ذہن منتقل ہوا ہو، میں تعریف کیا کرتا ہوں فرائیڈ کی، حالانکہ بہت گمراہ کن فلسفہ ہے اس کا، جو نفسیات کا ایک بابائے نفسیات جدیدہ وہی ہے، جیسے بابائے فزکس طبیعت نیوٹن ہے، چاہے اس کی بہت سی باتیں غلط ثابت ہو چکی ہیں، لیکن بابا ہے طبعیات فزکس، فادر آف فزکس، ماڈرن فزکس از نیوٹن، فادر آف ماڈرن سائیکالوجی از فرائیڈ. تو ہر ایک کا اپنا اپنا ایک میدان ہے. لیکن یہ کہ اس کی جس بات کی تعریف میں کرتا ہوں، اس نے بھی تین لیول انسان کے اندرونی شخصیت کے اس نے آئیڈینٹیفائی کیے. یہ بہت بڑی بات ہے، یعنی یوں سمجھیے کہ مشاہدہ،
گہرائی، انسان کے اندر جو کچھ ہوتا ہے اس کی تین سطحیں. ایک وہ کہتا ہے اڈ یا لیبیڈو، نفس امارہ جسے قرآن کہتا ہے، ہماری حیوانی جبلتیں، پیٹ کھانے کو مانگتا ہے، زبان چٹخارے بھی مانگتی ہے، صرف کھانے کھانا نہیں چٹخارا بھی مانگتی ہے، اور بھی کچھ تقاضے ہیں. جنسی تقاضا ہے تو وہ نفسانی تقاضا جب بڑھتا ہے تو آدمی نہیں سوچتا کہ جائز ہے کہ ناجائز ہے، یہ حیوانی تقاضے ہیں. اڈ اور لیبیڈو بہت عمدہ الفاظ ہے. دوسرے لیول کو اس نے کہا ایگو، خود ہی. اور تیسرے کو کہا سپر ایگو. اگرچہ ان کی ڈیفینیشن، ہر ایک کی علیحدہ علیحدہ تعریف، ہر ایک کا علیحدہ علیحدہ فنکشن کیا ہے، اس میں ٹھوکر کھائی ہے اس نے، بہت بڑی ٹھوکر کھائی ہے. لیکن یہ کہ آئیڈینٹیفائی کر لینا، تین لیول، انہی تین لیول کا میں نے ذکر کیا ہے. نفس کے ساتھ لفظ آتا ہے تزکیہ، پاک کرنا نفس کو. پاک کرنے میں کوئی چیز نکالی جاتی ہے، دھوئی جاتی ہے، وہ گندگی لگی ہے دھوئی. اور اصل میں تزکیہ کا لفظ کہاں سے آتا ہے کہ ایک باغبان ہے، اس نے درخت لگائے ہیں، پھولدار پھلدار پودے لگائے ہیں. اب وہ جاتا ہے اپنے، دیکھتا ہے کیاریوں کے اندر کہ گھاس پھوس اگائی ہے. ایک تو پودا ہے گلاب کا پودا، تو میں نے خود لگایا ہے، میں چاہتا ہوں اس میں پھول آئے. ایک یہ گھاس پھوس اگائی ہے خود بخود. نتیجہ کیا ہے کہ زمین کے اندر جو روئیدگی ہے، جو قوت ہے، جو سورسز ہیں، اس میں خامخواہ کے حصے دار بن گئے. آخر گھاس بھی تو کچھ نہ کچھ کھینچ رہا ہے نا زمین سے، پانی بھی کھینچتا ہے اور جو اس کے اندر منرلز ہیں وہ بھی کھینچتا ہے، تبھی تو آگے بڑھتا ہے وہ بھی. تو وہ کیا کرتا ہے، کھرپا ہاتھ میں لیا، اس کو کھود کھود کے، اس کا نام تزکیہ. عربی میں اصل تزکیہ اسے کہتے ہیں کہ ایک باغبان جاتا ہے، کھرپا ہاتھ میں لیتا ہے اور جو گھاس پھوس اگاتا ہے، جو اس کا کوئی مطلوب نہیں ہے، مقصود نہیں ہے، اس کے لیے اس نے باغ نہیں لگایا ہے، اس کو کھود کر پھینک دینا، یہ تزکیہ. تو نکالنا پڑتا ہے کچھ، وہ تزکیہ کے اندر نکالنا ہے. پھر آیا قلب، تصفیہ قلب. قلب ایک آئینے کے مانند ہے، اس کے اوپر غبار آ جاتا ہے، جیسے ڈسٹ آ گیا. آپ کا آئینہ لگا ہوا تھا، وہ ڈسٹ آ گیا، آپ صحیح نظر نہیں آ رہا ہے آپ پیچھے اس کے، تو اسے صاف کرتے ہیں. تصفیہ، یا جیسے حضور نے فرمایا ان ھذہ القلوب لا تصفو، یہ جو دل ہے انسانی، ان میں زنگ لگ جایا کرتا ہے. کما یستوی الحدید اذا اصابہ الماء، جیسے لوہے کے اوپر زنگ آ جاتا ہے جب پانی پڑتا رہے. تو صحابہ نے پوچھا فما جلاؤہا یا رسول اللہ، تو اللہ کے رسول آپ نے بتایا کہ دلوں پر زنگ آ جاتا ہے، آئینہ جو ہے، اب زنگ آ گیا تو پھر کیا دکھائی دے گا اس میں، تو ہماری تلواروں پر بھی زنگ آ جاتا ہے، تو ہم سیکل کرتے پالش کرتے، تو اس کا زنگ کیا، اس کو دور کرنے کا ذریعہ کیا ہے، اس کا سیکل کیا ہے، اس کی پالش کیا ہے. فرمایا کثرت ذکر الموت و تلاوت القرآن، کثرت سے دو کام کرنا، موت کو یاد رکھنا اور قرآن کی تلاوت، اس سے دل کا تصفیہ ہوتا ہے. تو تزکیے کے ساتھ لفظ کیا ہے، نفس کے ساتھ تزکیہ، قلب کے ساتھ تصفیہ، اور روح کے ساتھ. اصل میں یہ تین لیول یہ ہے جو فرائیڈ کے سمجھ میں نہیں آئے، تین اس نے آئیڈینٹیفائی کر لیا. یہ بھی بہت بڑی بات ہے ایک عام آدمی کے لیے، اس کے پاس کوئی جو وحی کی کوئی روشنی تو نہیں تھی اس کے پاس، وہ تو اس کی اپنی جو ہے جو بھی اس کی آبزرویشن تھی. گاہ میری نگاہ تیز چیر گئی دلے وجود، سینگ تھرو اینڈ تھرو، وہ دیکھ رہا ہے انسان کے اندر جو ہے تین لیول ہے علیحدہ علیحدہ، ایک تو اڈ ہے، لیبیڈو ہے، دوسرے ایگو ہے، ایک سپر ایگو ہے. تو وہ تین لیول ہے، لیکن تین لیول کیا ہے قرآن کے نزدیک، نفس روح، نفس قلب اور روح. روح نور ہے، نورانی ہے، نور سے بنی ہے، لہذا اس کا تجلیہ، یہ نور جب ذرا مدھم پڑتا ہے تو اسے جری کرنا، اس کی روشنی کا اضافہ کرنا، یہ تجلیہ.
تزکیہ نفس، تصفیہ قلب، تجلیہ روح، اس کا پروگرام ہے یہ جو 10 آیتوں میں آیا ہے. یہ سمجھ لیجئے اسلامی تصوف کی بنیاد یہ ہے. ایک تصوف کا دوسرا شعبہ ہے وہ جہاد، قتال. اسلامی تصوف جو ہے وہ تو اس کے بعد جو اصل مراحل جو آتے ہیں وہ تو اس کے لیے آتے ہیں، لیکن اس کے لیے شخصیت کو تیار کرنا پہلے. آپ کی اپنی شخصیت تو تیار ہو نا، آپ کے اندر صلاحیت ابھرے، جو فطرت کے اندر صلاحیت مزمر ہے وہ اجاگر ہو، روشن ہو، بروئے کار آئے. آپ کے اندر خیر جو ہے وہ ابھرے اور آپ میں جو شر ہے وہ دب جائے. پہلے یہ انڈیویجول کو تیار کیا جائے گا نا، پھر یہ انڈیویجول مل کر طاقت بنیں گے، حزب اللہ بنیں گے، جماعت بنیں گے، اللہ کی فوج بنیں گے، اور پھر وہ اللہ کے دین کے غلبے کے لیے جہاد کریں گے، قتال کریں گے. یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون و یقتلون. تو یہ دو حصے ہو گئے. ایک حصہ جو ہے وہ اس میں ہے فرد کی تیاری، انسانی شخصیت کو سنوارنا، اس کے جو اندرونی اب انہیں لطائف کہہ سکتے ہیں، لطائف ہیں، یہ لطیف ہے نا، یہ نظر نہیں آتا نا. باقی تو آپ نے جو ہے جسم پھاڑ کے دیکھ لیا، یہ دل ہے، یہ جگر ہے، یہ گردے ہیں، یہ فلاں یہ فلاں، نفس کہاں ہے پتہ نہیں. یہ لطائف، لطیف حقیقتیں ہیں، یہ نظر آنے والی حقیقتیں نہیں ہیں. قلب ویسے یہ دل جو ہے یہ دوسرے پمپ ہے، ادھر سے خون آیا، خراب خون آ گیا وینز کے ذریعے سے، اس کو پھینک دیا، اس نے لنگس کی طرف جا کے صفائی ہو جائے وہاں، پھر لنگ سے جو آیا اسے جسم کو سنوارے، تو اٹس اونلی پمپ اینڈ نتھنگ ایلس. تو بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو قرآن تو کہتا دل دل دل، ہمیں تو دل میں اس کے سوا کچھ نظر نہیں آیا، اٹس اے پمپ. ایک طرف سے بلڈ آیا اسے پھینک دیا، وینز سے جو آ رہا ہے، جو گندا خون آ گیا ہے، جو جسم کے اندر سے جو غلاظتیں لے کر آیا ہے مختلف ٹیشوز میں سے، اسے پھینک دیا لنگس کی طرف، جاؤ وہاں صفائی کرواؤ، وہاں ہوا آ رہی ہے اندر، آکسیجن آ رہی ہے ریسپریشن کے ذریعے سے، اس کے ذریعے سے کاربن ڈائی آکسائڈ نکل رہی ہے، آکسیجن اندر جذب ہو رہی ہے. اب وہ واپس آیا لنگس سے دل میں، اب دل نے کہا جاؤ دل، اب پورے جسم کی طرف جاؤ، پھر وہ ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے پورے. تو کہنے کو تو دل تو صرف یہ ہے، لیکن اصل میں دل، دل کی ایک مخفی حقیقت جو ہے، لطیف حقیقت جو ہے دل کی، وہ یہ کچھ اور ہے. اور پھر تجلیہ روح، روح کے اندر روشنی پیدا کرنا، وہ مدھم پڑ گئی ہے، اس مدھم کی بجائے اس کو تیز کرنا. یہ ہے 10 آیات کے اندر یہ پروگرام ہے جو حضور کو دیا گیا ہے. اولاً مخاطب تو حضور ہے، اسی لیے سارا خطاب واحد کے سیرے سے ہے، وہی جو میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ ان چاروں صورتوں کے اندر شروع میں جو خطاب ہے وہ حضور سے ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق حضور سے ذاتی ہے، اور نور والقلم وما یسطرون، انت بنعمت ربک بمجنون، وانک لاجر غیر ممنون، وانک لعلی خلق عظیم، فستبصر ویبصرون بأیکم المفتون. حضور سے ذاتی ہے، یہاں پر بھی سارا خطاب ذاتی ہے، لیکن حضور کے ذریعے سے حضور پر ایمان لانے والے بھی مخاطب ہیں، اس کے انہیں بھی تیار کرنا اپنے آپ. سب سے پہلے تو حضور کے لیے تیاری ہے. یہ سمجھ لیجیے کہ حضور پہلے ہی سے انسانیت کی تو معراج پر فائز ہے. حضور کی تربیت ہماری تربیت کی طرح نہیں ہے، وہ تو پہلے سند دے چکا اللہ، سورہ نون میں ہم نے پڑھ لیا انک لعلی خلق عظیم. اے محمد، آپ تو اخلاق کی عظیمہ، جو اخلاق فضائل اخلاق ہیں آپ ان کی بلندیوں پر فائز ہیں، انک لعلی خلق عظیم. لیکن اس کے باوجود جو کام آپ پر آ رہا ہے وہ بہت کٹھن ہے، بہت کٹھن ہے، بہت کٹھن ہے. ایون یو ہیو ٹو پریپیئر یور سیلف فار دیٹ. اگرچہ آپ اخلاقیات کی بلندیوں پر فائز ہیں، اگرچہ آپ انسانیت کی معراج پر فائز ہو چکے ہیں، اگرچہ اللہ نے آپ کو اس تمام دنیا کے فلسفیوں کا فلسفیانہ سفر طے کرا دیا ہے پہلے ہی غار حرا کے اندر،
لیکن یہ کہ جو بڑا مشن آپ کے ذمہ آ رہا ہے اس کے لیے آپ کو بھی یہ مشقت جھیلنی پڑے گی. یہ رات کی مشقت ہے اپنے آپ کو تزکیہ نفس, تصفیہ قلب اور تجلیہ روح کے لیے. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا, پہلا حکم کیا ہے؟ کھڑے رہا کرو رات کو سوائے اس کے تھوڑے سے حصے کے, کم سو زیادہ جاگو کھڑے رہو. اس لیے کہ نفس انسانی کا بہت بڑا تقاضا نیند ہے, استراحت اس کی ضرورت ہے. اس کے خلاف جنگ, نفس کے خلاف جنگ ہو رہی ہے. نفسانی تقاضے کو دبایا جا رہا ہے اپنی ول پاور سے. قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا, آدھی شب یا اس میں سے کچھ کم کر لو. آدھی میں سے تھوڑا سا کم ہوگا تہائی رہ جائے گی. اور اس دن والے ہیں نہیں, لیکن یہی نہیں ہے. یا اس پر اور زیادہ کرو, آدھی پر گزرا زیادہ ہوگا تو دو تہائی ہو جائے گی. یہ نصاب بیان کر دیا. نارمل نصاب نصف شب, اس سے بھی رعایت تھوڑی سی تو ثلث تہائی, اور اس سے بھی آگے عظیمت دو تہائی. یہ یہاں پہ تہائی کے لفظ نہیں آیا, یہ تو میں نے نکالا ہے نا کہ جب آدھے میں سے کچھ کم کریں گے تو تہائی رہ گیا, آدھے میں کچھ زیادہ کریں گے تو دو تہائی. اب دیکھیں اسی سورہ مبارکہ کا دوسرا رکوع جو شروع ہوتا ہے وہ اس سے شروع ہوتا ہے. ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلث اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک. اے نبی, آپ کے رب کو خوب معلوم ہے کہ آپ کھڑے رہتے ہیں رات بھر, دو تہائی رات یا آدھی رات یا ایک تہائی رات, اور آپ کے ساتھ آپ کے لوگ جو ہیں, آپ جو ایمان لائے ان کی بھی ایک جماعت اس مشقت میں سے گزر رہی ہے. عجیب نقطہ ہے یہاں پر, حکم دینے میں اللہ نے نرمی رکھی ہے, آدھی آدھی سے کم پھر آدھی سے زیادہ بعد میں آخر میں لائے ہیں. عمل میں ہم دیکھتے ہیں کہ دو تہائی پہلے ہے. ایک وہ ہوتے ہیں کہ جو حکم کے اندر رعایتیں تلاش کرتے ہیں, ایک وہ ہے کہ جو حکم کے اندر جو اعلیٰ درجہ ہے اس کو اختیار کرتے ہیں. الذین یستمعون القول ثم یتبعون احسنہ, جو بات سنتے ہیں توجہ سے پھر جو اس کا بہترین پہلو ہوتا ہے اسے اختیار کرتے ہیں. رعایت والا نہیں. ایک کامچور آدمی ہوتا ہے وہ رعایت تلاش کرتا ہے, ایک باعظمت انسان ہے وہ رعایت کی تلاش کرتا ہے. چنانچہ حکم دینے میں تو اللہ تعالیٰ نے رعایت کو رکھا, نصفہ ہوں اب القسم ہو قلیلا او زد علیہ, آخری درجے میں رکھا, دو تہائی تک بھی ہمت کر لو تو اچھا ہے. لیکن آپ نے خود اللہ جو ہے سند دے رہا ہے, ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک. یہ جو رات کا جاگنا ہے یہ اعلان جنگ ہے نفس کے خلاف, نفس کے تقاضوں کو. لیکن اس کے ساتھ دوسری شعر کی گئی, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. یہ کھڑے رہنا صرف فزیکل ایکسرسائز نہیں ہے, کھڑے رہو. اس کھڑے رہنے میں قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر, رک رک کر, آہستہ آہستہ, تھوڑا تھوڑا پڑھتے رہو, پڑھتے رہو, پڑھتے رہو, پڑھتے رہو, پڑھتے رہو. اب یہاں ایک نقطہ نوٹ کیجیے, ابھی قرآن نازل کتنا ہوا ہے؟ ہوگا جیسے آپ کا عمل شروع ہوگا اور بھی تو آئے گا نا, لیکن ریپیٹ اینڈ ریپیٹ اینڈ ریپیٹ اینڈ ریپیٹ. یہ ہے اصل میں وہ شے جو تزکیہ نفس اور تصفیہ قلب اور تجلیہ روح کا ذریعہ ہے. نفس کو دبانے کے لیے کھڑے ہونا, رات کو جاگنا, اور اندر کی صفائی وہ قرآن کے ذریعے سے ہو. یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا
اوزد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اور یہ سب کچھ کس لیے, یہ مشقت کس لیے ہے؟ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, ہم ان قریب آپ پر ایک بہت بھاری بات ڈالنے والے ہیں. بہت بڑی کشتی ہونی ہے گاما پہلوان کی, بڑی اس کو کرنی پڑے گی ایکسرسائز. کون زبسکو آیا تھا, کون آیا تھا لندن سے, جب گاما کی ہوئی ایک کشتی اس سے, اور ہاتھ ملانے میں گرا دیا اس نے, وہ جب پہلے ہاتھ ملا اسی کی طرف کھینچا ہے چت. زبسکو بہت بڑا انگلینڈ کا سب سے بڑا جو ہے پہلوان آیا تھا, لندن میں ہوئی تھی, یہ تاریخی دنگل ہوا تھا. تو یہاں فرمایا ہم آپ پر ایک بڑا بھاری بوجھ ڈالنے والے ہیں, قول ثقیل. اب اس میں اصل میں کچھ احادیث کے حوالے سے لوگوں کا ذہن ذرا ایک اور طرف چلا گیا ہے, بات اصل کچھ اور ہے. حضور پر جب وحی نازل ہوتی تھی تو اس کے اندر بھی ایک وزن محسوس ہوتا تھا. وحی کے اندر وزن کیا, اٹس ناٹ اے فزیکل آبجیکٹ, وحی میں لیکن یہ وزن ہے. اس میں چنانچہ حضرت زید ابن ثابت انہوں نے کہا ایک دفعہ حضور استراحت کر رہے تھے, میری ران پر آپ کا سر رکھا ہوا تھا, اسی حالت میں وحی آئی, اتنا وزن مجھ پر پڑا کہ میری ران پھٹ رہی تھی. یہ وزن کوئی فزیکل وزن بھی تھا, اس میں یہ بھی تھا جب وحی آتی تھی وہی کیفیت ہو جاتی تھی آپ کی جو پہلی وحی میں ہوئی ہے, پسینے سے شرابور ہو جاتے تھے آپ, سخت جیسے کہ مشقت جھیلنی پڑ رہی ہے. وحی کی تلقی جو ہے, وحی کا حاصل کرنا یہ آسان کام نہیں تھا. تو لوگوں نے اس کو بھی کہہ دیا کہ قول ثقیل ہم نازل کرنے والے سے مراد یہ بات نہیں ہے, بھی وہ اپنی جگہ ایک واقعہ ہے, حقیقت ہے. قول ثقیل یہ کہ اب آپ کے کا جو اگلا حکم آنے والا ہے, کھڑے ہو جاؤ, جو اگلی صورت میں آئے گا, انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, لوگوں کو ڈراؤ خبردار کرو اور اللہ کی کبریائی کا ڈنکا بجاؤ. اللہ کی کبریائی کا ڈنکا بجانا, تو جنہوں نے اپنی خدائی کے ایوان سجا رکھے ہوں ان کے خلاف بغاوت ہے نا, یہ سب کچھ جھیلنا پڑے گا. وہ آ رہا اگلی صورت کے اندر, قم فانزل وربک فکبر, وہ تین آیات انتہائی پروفاؤنڈ آیات ہے قرآن کی. یا ایھا المدثر قم فانزل, انذار از دی سٹارٹنگ پوائنٹ آف دعوی, دعوت جسے ہم کہتے ہیں اردو میں, نبی کی دعوت کا سٹارٹنگ پوائنٹ کیا, خبردار کرنا, دیکھو بھول میں نہ رہنا, زندگی یہی زندگی نہیں, اصل زندگی موت کے بعد ہے, اور ان دونوں زندگیوں کے درمیان یوم قیامت ہے, حساب کتاب ہوگا تمہاری اس زندگی کے اعمال کا, اور جزا و سزا مل کر رہے گی. یہاں سے بات شروع ہوگی, ہدف کیا ہوگا, اللہ کے دین کی کبریائی, اللہ کا کلمہ بلند ہو جائے, لتکون کلمۃ اللہ هو العلیٰ, اللہ کا کلمہ ہی سب سے اونچا ہو جائے, اللہ کی بات مانی جائے, اللہ کا قانون نافذ ہو, اللہ کی مرضی. جیسے کہ عیسائیوں کی سورہ فاتحہ کے اندر الفاظ آتے ہیں, دائی کنگڈم کم, دائی ول بی ڈن آن ارتھ ایز اٹ از ان ہیونز, اے رب تیری بادشاہت آئے, تیری مرضی جیسے آسمانوں میں پوری ہوتی ہے زمین میں بھی پوری ہو. یہ ہے کنگڈم آف ہیون آن ارتھ, کنگڈم آف ہیون آن ارتھ, اسی کو حکومت الہیہ کہا مولانا ابو الکلام آزاد نے 1913 میں جب حزب اللہ قائم کی ہے تو اس کا رسم العین کیا تھا, حکومت الہیہ کا قیام. پھر 1941 میں مولانا مودودی نے جماعت اسلامی قائم کی ہے, اس کا رسم العین کیا تھا, حکومت الہیہ کا قیام. کنگڈم آف ہیون آن ارتھ, اللہ کیوں, یہ ہے قول ثقیل, انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. اور چونکہ یہ مستقبل کی بات ہے نا, وہی کا وہ بوجھ تو محسوس کر چکے ہیں حضور, وہ جو بوجھ تھا وہی کے اندر جس کا کہ بوجھ پڑتا تھا آپ پر جسمانی طور پر, آپ پسینے پسینے ہو جاتے تھے, وہ پہلی وہی کے بعد بھی ہو گیا تھا.
بعد میں بھی جو وہی آئی ہیں تو ظاہر بات ہے کہ وہ جو کہتے ہیں حضرت زید ابن ثابت کہ میری جان پھٹ رہی تھی, اتنا بوجھ پڑ رہا تھا, اور یہ کہ آپ پسینے پسینے ہو جاتے تھے. لیکن وہ نہیں ہوئی, سنلتی سنلتی آ جائے گا. یہ سین نے اسے مستقبل کے ساتھ وابستہ کر دیا. ان قریب ہم آپ پر ڈالنے والے ہیں ایک بڑی بھاری بات. وہ بھاری بات ہے الہ کلمت اللہ, اقامت دین, تکبیر رب, لتکون کلمت اللہ العلیا, لیکون الدین کلہ للہ. یہ ہے وہ کلمہ جو بہت ثقیل ہے. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا. یقیناً یہ رات کا جاگنا اور کھڑے رہنا جس کی آپ کو حکم جس کا دیا جا رہا ہے, یہ بہت مؤثر ہے وطئا, کچلنے میں. کس کو کچلنا؟ نفس کو کچلنا. میں نے کہا تھا رات کا جاگنا نفس کے خلاف لانے جائیں گے. آپ اپنے نفس کو اپنے قابو میں کر لیں گے اگر آپ اس کے اندر اس کی مشق کر لیں, اس کی پریکٹس کریں. ان ناشیت اللیل ہی اشد وطن و اقوام قیلا, اس کے معنی کئی کیے گئے ہیں. ایک تو یہ کہ سیدھا کرنے والی ہے قول کو رات کا جاگنا. اب یہ قول تو آ رہا ہے اللہ کی طرف سے, اس کا صحیح صحیح مفہوم اس وقت نازل ہوتا ہے قلب پر, وہ تخلیہ ہوتا ہے اللہ کے ساتھ. وہ جو کہا گیا ہے کہ رات کی نماز والناس ہو نیام, جبکہ لوگ سوئے ہوئے ہوں, آپ اس وقت کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کا تخلیہ ہے اللہ کے ساتھ, کوئی ڈسٹربینس نہیں ہے, کوئی توجہ ادھر سے ادھر ہونے کا معاملہ نہیں ہے. اس اعتبار سے جو آئے گا, جو قلب سے آپ پڑھ رہے ہوں گے, وہ سیدھا تیر کی طرح جا کر آپ نے قلب پہ, آپ کی روح کے اندر وہ تصفیہ قلب اور تجزیہ روح کا کام کرے گا. اور یہ بھی ہے کہ اس حال میں آپ اگر کوئی دعا کریں گے اللہ سے, وہ دعا بھی سیدھی جائے گی, اب اس میں کہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا. یقیناً آپ کے لیے دن کے وقت میں بھی سبح کا دو ترجمے کیے گئے ہیں. تسبیح اسی سے بنا ہے نا سبح, لیکن سبح کے لفظی معنی کیا ہے؟ تیرنا. کل فی فلک یسبحون, یہ تمام اجرام سماویہ جو ہے اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں, سورج ہے, چاند ہے, سب ہے, سب تیر رہے ہیں. تو اس میں اصل میں سبح سے مراد یہ ہے آپ کا دن کے وقت میں آپ کی گردش ہے, آپ کو دعوت دینی ہے, آپ کو جانا ہے, آپ کو لوگوں کے دلوں کے اوپر جا کر آپ نے کھٹکھٹانا ہے دروازہ, دلوں کا دروازہ کھٹکھٹانا ہے, دعوت دینی ہے, انتظار کرنا ہے. اور پھر کیا ہوگا؟ کوئی آپ کو کہے گا پاگل, کوئی کہے گا دماغ خراب ہو گیا, یہ کہاں سے تم نئی بات لے آئے ہو, ہم نے تو آبا و اجداد میں نہیں سنا. ہمارا دین ہے, ہماری ایک ریت ہے, ہماری روایت ہے, ہمارا تمدن ہے, ہماری تہذیب ہے, ہمارا نظام, تم کہاں سے لے آئے ہو کوئی نئی بات؟ اس سے دل پر میل آئے گا. لیکن دنیا دن میں تو یہ کام کرنا ہے, تسبیح بھی کرنی ہے, ٹھیک ہے, لیکن اصل یہ ہے سب وہ جدوجہد کے لیے بھاگنا, آپ کا دوڑنا, کس طرف جاؤں, کدھر دیکھوں, کسے آواز دوں. اب تو دھن یہ سوار ہے کہ کس سے جا کے بات کروں, کوئی ہے جس کے بارے میں توقع ہو کہ یہ میری بات سنے گا سنجیدگی سے, کوئی ہے جس سے امید ہو کہ وہ میری بات پر فوراً جو ہے پھٹ نہیں پڑے گا, فوراً ڈیفینسو پر نہیں آ جائے گا بلکہ آفینسو پر نہیں آ جائے گا بلکہ غور کرے گا. تو کس طرف جاؤں, کدھر دیکھوں, کسے آواز دوں؟ اے ہجوم نامرادی دل بہت گھبرائے ہیں. ایک وقت ہوتا ہے ایسا. تو رات کے آپ دن میں تو یہ کیفیت ہوگی, یہ رات کا وقت ہے کہ آپ کی جو بات ہوگی جو اوپر سے آ رہی ہے وہ سیدھی تیر کی طرح آپ کے قلب اور روح میں پیوست ہوگی,
اور جو آپ کے زبان سے نکل رہی ہے وہ سیدھی عرش مولا تک جائے گی. یکسوئی. اب اس کو میں آپ کو بتا دوں, بہت خوبصورتی سے مولانا روم نے بیان کیا اسے. یہ جو معاملہ ہے, بارش کی مثال دی ہے. بارش میں کیا ہوتا ہے, پانی برستا ہے تو فضا میں جو کثافتیں ہیں ان کو لے کر نیچے آتا ہے, فضا صاف ہوتی ہے, وہ کثافتوں کو لے کر پھر یہاں آ گیا, نالوں میں, دریاؤں میں زمین کو بھی صاف کر رہا ہے, دھو رہا ہے, زمین کی کثافت, فضا کی کثافت بھی لے آیا, زمین کا گند بھی لے آیا اور لے جا کے سمندر میں ڈال دیا. اب وہاں سے پیوریفائڈ فارم میں اوپر اٹھ رہا ہے وہ خارات, اس میں تو کوئی پولوشن نہیں ہے, صاف پاک, اور جا رہا ہے اوپر, وہاں سے وہ پھر جائے گا, پھر بارش بڑھ کر آئے گا. یہ سائیکل ہے. جب پانی نیچے اترتا ہے بارش کا, صفائی کا ذریعہ بنتا ہے. جب یہ بخارات اوپر جاتے ہیں وہ صفائی ہو رہی ہے دوسروں کی, یہ صفائی ہو رہی ہے اپنی, پانی صاف ہو جاتا ہے. یہ ہے رات کی ہے صفائی اپنی, تزکیہ نفس, تصفیہ قلب, تجلیہ روح, یہ اپنی رات کو ہے. اور دن میں اب آپ نے جا کے دھونا ہے. جب دھوئیں گے لوگوں کو, جب فضا کو, تو پانی کے اندر آئے گی نا کثافت, کچھ میل پانی میں آئے گا کہ نہیں. وہ میل رسول کے قلب پر بھی آتا تھا, تکلیف ہوتی تھی. ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل, اللہ جانتا ہے, دوسری آیت ہے سورہ حجر کی, ولقد علم انک یضیق صدرک بما یقولون, جو کچھ یہ کہتے ہیں اس سے آپ کا سینہ بھیجتا ہے. آخر آپ کو برا لگتا تھا نا, اس نے یہ بات کیسے کہہ دی. نبی کے اندر جو یہ کثافت آ رہی ہے لوگوں کے طرز عمل کی وجہ سے, اس کو دھونے کے لیے رات کو کھڑے ہو جاؤ, صاف کرو. تو یہ واٹر سائیکل جو ہے, پانی بارش کی شکل میں اترتا ہے تو فضا اور زمین کو صاف کرتا ہے, سمندر سے بخارات کی شکل میں ابھرتا ہے تو اپنے آپ کو صاف کرتا ہے. یہ رات کا عمل ہے اور وہ دن کا عمل ہے. ان لک فی النہار سمحا طویلا. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.